ہے نہ باپ ہے. پاکستان کے سیاستدانوں نے ملک کو جنم دیا ہے, اس فوج کو بھی جنم دیا ہے. یہ چاہتے ہیں یہ کہ وہ انسانوں کے آرام کرو تو آپ کے کوئی پیسے لے کے آئے, وہ چھوڑو بڑے بات کرنے, یہ طریقہ ہوتا ہے. اندازہ کریں روکے بعد میں کیجیے گا. میں بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں ایک رول ہوتے ہیں, ان رولوں کی وجہ سے ہماری فوج کا کوئی حق نہیں ہے. 5 سال سے پیچھے پڑے ہوئے ہیں نواز شریف کے, مسلم لیگ کی حکومت کے. میں گواہ ہوں اس کا, میں گواہ ہوں. یہ بات نہ کریں کہیں یا تو انہوں نے یہ ملک بنایا ہوتا یا کوئی جنگ جیتی ہوتی. ہزاروں لوگ کروڑوں بلوچستان کے اندر ادھر ادھر جس طریقے سے پارٹیاں بنائی ہیں انہوں نے ملک کو مزید تباہ کیا ہے. ہم بات بھی نہ کریں. ملک کو تباہ کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں ہم مالک ہیں, اس ملک کے عوام اس ملک کے مالک ہیں. جو دنیا کر رہی ہے حکومتیں کرنے کا طریقہ, ہماری فوج کو بھی وہی کرنا پڑے گا, ان کو سر جھکانا پڑے گا. سیولین گورنمنٹ کے آگے سر جھکانا پڑے گا, سلوٹ کرنا پڑے گا. ہمارے پیسوں پہ نوکریاں کر کے ہماری حکومت بھی وہ چلاتی ہے, ہمیں بات نہیں کرنے دیتے. ہماری زمینیں ہمارے پلاٹ دیکھیں, رحیل شریف صاحب کے کتنے پلاٹ ہیں, جانی صاحب کے کتنے پلاٹ ہیں. جب چلے جائیں گے تو ان کا بھی پتہ چل جائے گا. یہ بات مت کرو, یہ وقت بڑا تباہی کا ہے. میں اسے بلا وجہ نہیں بولا تھا, میں نے